अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ हमी डॉक्टर मोहम्मद कासिम तैमूरी क्लिनिक हरीपुर पाकिस्तान से आपसे मुखातिब। आज हम बड़े एक ख़ास मौजू पे बात करेंगे जी। उसमें यह है कि बच्चे जो है वो आजकल अमराज गुर्दा का शिकार हो रहे हैं। बच्चों का ब्लड प्रेशर ज़्यादा आ रहा है, बच्चों के अंदर हार्ट डिजीज़ जो है वो आ रही हैं। वो कि इसकी काजेज़ तो बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन इन तमाम काज़ों में जो सबसे बड़ी काज है वो हमारा लाइफस्टाइल है, तर्ज ज़िंदगी है जिसमें हम रहते हैं, खाते हैं, पीते हैं। तो आजकल का बच्चा जो है, इसमें जो सबसे बड़ी लीडिंग काज है हमारे यहाँ किडनी डिजीज़ की, वो है सोडियम इंटेक, यानी नमक का ज़्यादा इस्तेमाल। आज का बच्चा आप देख लें नमक किस कदर ज़्यादा इस्तेमाल करता है कि बच्चे जितनी भी चीज़ें पसंद करते हैं, जितनी भी चीज़ें खाते हैं सुबह से लेके शाम तक, उनमें नमक की मिकदार सबसे ज़्यादा होती है। मैं कल एक रिपोर्ट पढ़ रहा था, अमेरिकन एक हेल्थ आर्टिकल। तो अमेरिकन्स के अंदर देख लें, वहाँ पे जो उनकी अमेरिकन हेल्थ एसोसिएशन है वो रिकमेंड करती है कि आपने पर डे 2300 मिलीग्राम से ज़्यादा साल्ट का इंटेक आपने नहीं करना अपनी डाइट के अंदर, अडल्ट्स के लिए। और बच्चों के लिए वो रिकमेंड करते हैं कि आपने 1200 मिलीग्राम पर डे से ऊपर इसका इंटेक नहीं रखना। लेकिन इसके उलट हो रहा है, वहाँ पे बच्चे और नौजवान 3300 मिलीग्राम यानी 3 ग्राम से ज़ायद साल्ट जो है उनकी डाइट में वो आ रहा है। अब ये किधर किधर से आ रहा है देखते हैं, कोशिश करते हैं। हमारे बच्चे जो है जी, आजकल का उनका सबसे मनपसंद खाना होता है नूडल्स। इनके अंदर चाइनीज़ साल्ट बहुत ज़्यादा होता है। साल्ट कंजम्पशन इनके अंदर जो है पर सर्विंग जो होती है ये 1000 से 2000 मिलीग्राम्स पर सर्विंग इसके अंदर साल्ट मौजूद होता है। पाकिस्तान में एक ख़ास किस्म का जो है नूडल्स चला है, चटपटा, नाम ही चटपटा है। अब उस चटपटे के अंदर हमारी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का कोई रोल नहीं है कि आप चेक करें कि ये जो चटपटा है ये बच्चों के लिए जहर है। आपने इसके लिए कोई स्टैंडर्ड, क्वालिटी स्टैंडर्ड मुतय्यन नहीं किया हुआ कि आपने बच्चों को जो आपने नूडल्स देने हैं उनको कितना साल्ट इनटेक उनको डेली रिकमेंडेड है। लेकिन उस चटपटे के अंदर मिसालें इंतहा की हैं, उसके अंदर साल्ट इंतहा का है। उसके बाद आ जाए जी चाइनीज़ सूप। चाइनीज़ सूप भी पिए तो उसमें सबसे ज़्यादा कंटेंट जो उसके अंदर रेशियो होती है वो होती है इसकी साल्ट की। चिकन कॉर्न सूप वो सर्दियों में बहुत बिकता है, लोग खाते पीते हैं। नमक का इस्तेमाल आपके अंडे के अंदर बहुत ज़्यादा है। अंडा आप लेते हैं, उबला हुआ लेते हैं, उसके ऊपर अंडा नमक लगा खाते हैं। ऑमलेट है, उसके ऊपर अंडा छिड़क के खाते हैं। तो हमारे यहाँ जो साल्ट जो कंजम्पशन है वो उस वक्त भी दुगनी हो जाती है जब आप साल्ट को ऊपर छिड़क के खाते हैं। ठीक है, सैलड के ऊपर भी नमक छिड़क के डालते हैं। तो इस नमक ने पाकिस्तान के अंदर एक किस्म की तबाही मचाई हुई है कि छोटा हो बड़ा हो, छोटा बच्चा जो चलना सीखता है वो भी दिन भर जो है निमको, सलांटियाँ, चिप्स खाता है। ठीक है, तो ये जो साल्ट है ये स्लो पॉइजन है, ये साइलेंट किलर है। अब बच्चा क्या खाता है जी, वो चिप्स खाता है, सलांटियाँ खाता है, वो नूडल्स खाता है, वो केचप भी चट कर जाता है, इसके अलावा अंडा खाता है। जितनी भी चीज़ें बच्चे खा रहे होते हैं उसमें साल्ट की मिकदार सबसे ज़्यादा होती है। अब ये साल्ट आपकी बॉडी में जो है जाके तबाही कैसे मचाता है, ये सबसे पहले आपके दौरान खून जो होता है, ब्लड सर्कुलेशन जो होती है उसको मुतासर करता है, आपकी रगों को तंग करता है। ठीक है, सिकुड़ जाती हैं आपकी आर्टरीज। जब ये आर्टरीज सिकुड़ती हैं तो उसकी ब्लड सर्कुलेशन आपकी किडनी तक ठीक से नहीं पहुँचती, किडनी ठीक से फिल्टर नहीं करते। फिर क्या होता है, पानी एक किस्म का जो आपका जो फ्लूइड बिल्डअप होता है आपकी बॉडी के अंदर, सूजन आती है, स्वेलिंग होती है, एडेमा होता है।
آنکھوں آپ چہرہ سوج جاتا ہے، ہاتھ پاؤں پھول جاتے ہیں، سوج جاتے ہیں، ٹھیک ہے. یہ سالٹ کے میں آپ کو نقصانات بتا رہا ہوں. سب سے پہلے کڈنی افیکٹ کرتا ہے. کڈنی جب افیکٹ کرتا ہے تو بلڈ پریشر بڑھتا ہے. جب بلڈ پریشر بڑھتا ہے تو آپ کا ہارٹ افیکٹ کرتا ہے. جب ہارٹ افیکٹ کرتا ہے تو آپ کی پوری باڈی افیکٹ کرتی ہے. تو یہ ہو گیا سالٹ. دوسرا ہو گیا جنک فوڈس. جنک فوڈ جب آپ کھاتے ہیں تو وہ ہائی کارب ڈائٹ ہوتی ہیں، زیادہ اس کے اندر کیلوریز ہوتی ہیں. جب زیادہ کیلوریز، جب ہائی فیٹ ہائی کارب ڈائٹس لیں گے تو آپ کے اندر موٹاپا آئے گا. تو امریکنز کے اندر موٹاپا بہت زیادہ ہے، وہاں پہ ہارٹ ڈیزیزز بہت زیادہ ہیں. اور پاکستان کے اندر بھی جو ہے اس وقت جو ہے ہارٹ ڈیزیزز، کڈنی ڈیزیزز بہت زیادہ ہیں. موٹاپا بھی ہے، کسی حد تک ہے، بچوں میں ہے کہ جو بچے دن وقت چاکلیٹس کا استعمال کرتے ہیں، میٹھی چیزیں زیادہ کھاتے ہیں، اس طرح سے جنک فوڈ زیادہ استعمال کرتے ہیں، تو ان کے اندر موٹاپا ہے. اب جو موٹاپا آئے گا تو بہت سارے ایشوز آئیں گے، تھائرائڈ ڈس آرڈر بھی آئے گا. تو یہ چیزیں آ گئی. اب جو کڈنی فیلئر آ رہا ہے، کڈنی فیلئر جو ہے کرونک کڈنی ڈیزیز سے کڈنی، اور اس کے دوسری جو اس کی آتی ہے ESKD، اینڈ سٹیج ہوتی ہے. ESCKD جو ہوتے ہیں اینڈ سٹیج CKD جو ہے، یہ بھی جس کے اندر آپ کو یا تو ڈائلیسس کی طرف جانا ہوتا ہے یا آپ کو کڈنی ٹرانسپلانٹ کرنا ہوتا ہے. اور یہ ڈائلیسس کروانا، یہ کڈنی ٹرانسپلانٹ کرانا، اس کے لیے جو ڈونر ڈھونڈنا، یہ بڑے تکلیف دہ اور مشکل مراحل ہے. اللہ پاک سب کو صحت مند اور توانا رکھے. تو ان مراحل سے بچنے کے لیے، کرونک کڈنی ڈیزیز سے بچنے کے لیے، کڈنی سٹون سے بچنے کے لیے، نیفرائٹس سے بچنے کے لیے، گردے کے امراض سے بچنے کے لیے، ہائی بلڈ پریشر سے بچنے کے لیے، سب سے پہلی چیز اپنی ڈائٹ پہ کنٹرول کریں. سالٹ انٹیک کم کریں. یہ نمک سائلنٹ کلر ہے، یہ نمک سلو پوائزن ہے، یہ زہر ہے. پاکستان میں بہت سستا ہے، بہت شوق سے کھایا جاتا ہے اور بغیر روک ٹوک بیچا جاتا ہے. تو سالٹ کا استعمال نہ صرف بڑوں کے لیے، نوجوانوں کے لیے، خواتین کے لیے، مردوں کے لیے نقصان دہ، بلکہ بچوں کے لیے بھی اتنا ہی نقصان دہ ہے. تو آج کا یہ ویڈیو میرا بچوں کے لیے تھا. اور بچوں میں جب دیکھتا ہوں کہ ان کا کھانا پینے کیا ہے، سالٹ کھا رہے ہیں، لیز کھا رہے ہیں، نمکو کھا رہے ہیں، انڈا کھا رہے ہیں، جو بھی چیز کھا رہے ہیں اس میں سالٹ کا انٹیک بہت زیادہ ہے. اس چیز سے آپ اتفاق کریں گے. آپ جو بچہ چٹپٹے کھاتا ہے، جو یہ بازار میں بکنے والے جو مطلب ہوم فیکٹریز میں بننے والے سلانٹی ہیں، جو نمکو ہیں، ان کے اندر بغیر کسی کنٹرول کے مسالے ڈالے جاتے ہیں، سالٹ ڈالا جاتا ہے. اس کا کوئی جو ہے کوالٹی سٹینڈرڈ نہیں ہے، جس کی وجہ سے ہمارے بچوں کے گردے متاثر ہو رہے ہیں، ہمارے بچوں میں جو ہے بھوک کے مسائل ہیں، بچوں کا وزن نہیں بڑھتا، بچوں کی گروتھ کے ایشوز ہیں، بچوں کے اندر منرلز اور وٹامنس کی ڈیفیشنسی ہے. کیوں کہ جب اتنے اسپائسی کھانے کھا لیتے ہیں، ایسی چیزیں کھا لیتے ہیں، تو پھر ان کی بھوک مر جاتی ہے. آپ بے شک ان کو بولیں یہ کھاؤ وہ کھاؤ، وہ نہیں کھائیں گے، کیونکہ اس سے پہلے انہیں اتنی مسالے دار، اتنی نمکدار چیز کھا لی ہے، چٹپٹی چیز کھا لی ہے کہ اس نے ان کی بھوک کو مار دی ہے. اس سے آپ کا لیور افیکٹ ہوتا ہے، آپ کا میدا افیکٹ ہوتا ہے، آپ کی انٹسٹائن افیکٹ ہوتی ہے، آپ کا پورا نظام متاثر ہوتا ہے، آپ کے ہارمونز متاثر ہوتے ہیں. تو یہ چیک اینڈ بیلنس سب سے پہلا کام ہے حکومت کا. ڈرگ اینڈ فوڈ ریگولیٹری اتھارٹی کا یہ کام بنتا ہے کہ یہ ان چیزوں پہ کنٹرول کریں، سالٹ کی جو سٹینڈرز ہیں ان کو اسٹرکٹلی فالو اپ کروائیں، اور یہ جو چٹپٹے بکتے ہیں ان کو بین کروائیں. پچھلی دفعہ گورنمنٹ نے یہ چائنیز سالٹ پر پابندی لگائی تھی، اچھا خوشائن اقدام تھا. لیکن پاکستان کے اندر جو کیوڑا کی کانیں ہیں، یہ نمک کی کانیں جو ہیں، یہ ہمیں جو نقصان پہنچا رہی ہیں، اس کے اوپر بھی جو ہے اسٹرکٹ لا ہونے چاہیے. اس کی بھی اسٹینڈرڈ جو ہے بڑی سخت ہونے چاہیے، تاکہ یہ سالٹ کی جو کنزمپشن ہے اس کو منیمائز کیا جائے. یہ کو جب آپ منیمائز نہیں کریں گے تو آپ کے ڈیزیزز کے جو رسک فیکٹرز ہیں وہ میکسیمائز ہوتے جائیں گے. امید کرتا ہوں کہ آج کا یہ ویڈیو آپ کے لیے فائدہ مند ہوگا. تب تک کے لیے اجازت. دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک آپ سب کو، ہم سب کو صحت مند اور توانا رکھے. اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک تمام بیماروں کو شفا یاب کرے. اللہ پاک تمام بے اولادوں کو اولاد جیسی نعمت سے سرفراز کرے. تھینک یو. السلام علیکم.